بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج کی اس ویڈیو میں ہم ان بہنوں کے لیے نقش اسم اعظم کا عمل بیان کر رہے ہیں جو عرصہ دراز سے شادی کی بندش کا شکار ہیں. ناظرین, ہم نے دیکھا ہے کہ بعض بچیاں پڑھی لکھی باشعور ہوتی ہیں, قد کاٹ رنگ روپ بھی اچھا ہوتا ہے, اچھی گفتگو کرتی ہیں, سلیقہ مند ہوتی ہیں, قرآن و سنت کی سمجھ ہوتی ہے, مگر اچھے رشتے کے انتظار میں عمر کے اس حصے تک پہنچ جاتی ہیں کہ جہاں شادی کرنا ہمارے معاشرے کے چند افراد کے لیے مذاق سے کم نہیں. ایسی صورت بندش کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے جس کا بہترین حل نقش اسم اعظم ہے. جو بچیاں بندش کا شکار ہیں وہ نقش اسم اعظم کو ہماری سائٹ سے دیکھ کر تحریر کر کے اپنے پاس رکھیں اور سائٹ میں دی گئی ہدایات پر کاربند رہیں. انشاءاللہ چند دنوں میں بندش ختم ہوگی اور اللہ کی رحمت سے اچھے رشتے آنے لگیں گے. نقش اسم اعظم کے لیے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. یہاں ہم نے نقش اسم اعظم کو تحریر کرنے کا طریقہ, ہدایات, آداب اور فضائل تفصیل کے ساتھ درج کر دیے ہیں. لہٰذا دی گئی ہدایات کے مطابق نقش اسم اعظم کو تحریر کر کے اپنے پاس رکھیں اور اللہ کی رحمت کے نظارے کریں. اگر کوئی فرد نقش اسم اعظم خود تحریر نہ کر سکے تو آپ نقش اسم اعظم آستانہ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. یہ نقش ہمارے بزرگ اپنے ہاتھ سے تحریر فرماتے ہیں. آستانہ پر جب 100 نقش اسم اعظم پورے ہو جاتے ہیں تو ان 100 نقوش پر 14,00,000 مرتبہ اسم اعظم اور 21,000 مرتبہ سورہ مزمل آستانہ کے 21 افراد پڑھ کر ان پر دم کرتے ہیں, اور یہ 100 نقش محفوظ کر لیے جاتے ہیں اور بوقت ضرورت حاجت مند کو دیے جاتے ہیں اور یہ کبھی خطا نہیں جاتے. ہمارے پیر و مرشد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی فرد استطاعت رکھتا ہو تو اسے نقش اسم اعظم چاندی پر کنندہ کروا کے اپنے پاس رکھنا چاہیے, اور اگر استطاعت نہ ہو تو پھر کاغذ والے نقش کو استعمال کریں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ پر رحمت فرمائے. اگر آپ آستانہ سے نقش اسم اعظم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں اور اپنا نام, اپنی والدہ کا نام اور مکمل ایڈریس لکھوائیں یا ایس ایم ایس کریں. انشاءاللہ مشکو زعفران سے تحریر نقش اسم اعظم 24 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کے مطلوبہ ایڈریس پر پہنچا دیا جائے گا. آستانہ سے نقشہ حاصل کرنے کے لیے آپ کو ٹی سی ایس کوریئر یعنی ڈاک خرچ جو کہ 250 روپے ہیں ادا کرنا ہوں گے. اس کے علاوہ کسی قسم کا ہدیہ وصول نہیں کیا جاتا. آستانہ سے نقشہ حاصل کرنے والے افراد کو ذکر اسم اعظم بھی دیا جائے گا. یہ ذکر اسم اعظم آپ کے نام کے مطابق ہوگا اور اللہ کی رحمت سے یہ ذکر آپ کے قلب پر جاری بھی ہوگا. پیر مرشد فرماتے ہیں کہ ذکر اسم اعظم اور نقش اسم اعظم جس فرد کے پاس موجود ہے زندگی میں کامیابی کے لیے اسے کسی بھی دوسرے روحانی عمل یا عمل کی ضرورت نہیں. اس کے علاوہ استخارہ دعا خوابوں کی تعبیر اور زندگی کے الجھے ہوئے مسائل کا روحانی حل حاصل کرنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں. انشاءاللہ یہاں آپ کی فری روحانی رہنمائی کی جائے گی. ناظرین, ہمارا مقصد آپ سبھی بہن بھائیوں کو روحانیت کا صحیح شعور دے کر آپ کی شخصیت میں ایسا روحانی نکھار پیدا کرنا ہے جو آپ کے اندر کے غم, خوف اور احساس کمتری کو ختم کر کے ایسی قوت مدافعت پیدا کرے گا کہ زندگی کے ہر میدان میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی. اس لیے ناظرین, ہماری ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں. ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے کسی کو فائدہ ہو جائے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین.